میرے لیے جب وہاں پڑھو تو وہاں روتے ہیں لوگ. سیالکوٹ میں نے پڑھا, وہ روئے ہیں لوگ, وہ روئے ہیں. ہماری زبان سنیے, میں امتی رسول اللہ دا نعت سنا بڑ والا. اے اپنی کشمیری سے پیار کرتے ہو تو بولو سبحان اللہ. میرا شعر ختم ہو تو سبحان اللہ کی صدا بلند ہو. میں امتی رسول اللہ دا نعت سنا بڑ والا, آپ لاج رکھے سی میری کالی زلفا والا. رومی کشمیر نے قرآن پڑھا اور لکھا, شدم تیرا زبرا شان نبی بچ آیا, شدم تیرا زبرا شان نبی بچ آیا, آمالو کا خبر نکائی پائی پیاں دے درد بنڈان دے, پائی پیاں دیاں باوا. اور کشمیریوں کی آخو سبحان اللہ. اللہ ہمارے کشمیر کو دہشت گردی سے پاک ہے تو پاک ہی رکھے, بولا سبحان اللہ. میاں صاحب فرماندے نے, پائی پیاں دے درد بنڈان دے, پیو اے سر دا تاج محمد ماما ٹھنڈیا چھاوا. اور جو ہمارے پیارے 2005 کے زلزلہ میں ہمیں چھوڑ کے چلے گئے ان کے لیے, سہ سہ جوڑ سنگت دے دیتے آخر دیکھا پئی. میں نے آنکھوں میں آنسو دیکھ لیے ہیں, قبولیت کی گھڑی ہے. سہ سہ جوڑ سنگت دے دیتے آخر دیتھا پئیاں, جنہ باجو ایک پل سے نہ لگتا شکلا یاد نریاں. اس مصرے پہ سارے توجہ دینا, آج کے میلاد کا پیغام میاں محمد بخش والی کی زبان سے. کیا نہ کر بندیا میری میری دنیا میری نہ تیری, نہ کر بندیا میری میری دنیا میری نہ تیری, چار دن دا کھیل تماشا تیری, جیون جیون جھوٹا ناواں